अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे मुज्जू भाई की तरफ से नाश्ते की दावत है। हाय। मुज्जू भाई ने तबीयत खुश हो गई, एकदम हरी भरी हो गई, एकदम दिल गार्डन गार्डन हो गया माशाल्लाह। जिसको बोलते हैं जो औलाद के लिए होती है वो ये नबी बूटी है। जिन लोगों को औलाद वगैरह नहीं होती तो उनके लिए ये जो है इसको पीस कर इसका पाउडर बना करके इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये खजूर का जो दरख्त होता है ये एक दरख्त तैयार होने में 12 से 15 साल लेता है। अल्लाह ताला पूरी उम्मत मुस्लिमा को बार बार इन मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत की तौफ़ीक अता फरमाए। आप सभी से दरख्वास्त है कि हमारी इन वीडियोज़ को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। हमारी चैनल को आप सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जितना हो सके लोगों तक पहुँचाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह तबारकल्लाह। आज वेदर बहुत ही सुहाना है, बहुत ही प्यारा है और हमारे मोहिन भाई भी आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक होंगे इंशाअल्लाह। आज फिर आपको इंशाअल्लाह कुछ अच्छी सी ज़ियारतें कराएंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले हम जाएंगे, पहले सऊदी नाश्ता करेंगे। आज हमारे मुज्जू भाई की तरफ से नाश्ते की दावत है। मैं मना कर रहा था कि यार क्या ज़रूरत है इसकी, यार खाते पीते रहते हम तो, वैसे भी खाते पीते घर के। तो बोले नहीं नहीं, नाश्ता तो आज मैं करा के ही छोड़ूंगा आपको। इसलिए मैंने कहा चलो फिर कबूल कर ली, बेचारे इतना फोर्स कर रहे थे। तो आप लोग भी आएँ, जब भी आएँ ये मुज्जू भाई से ज़रूर मिले। ये नाश्ता बड़ा तगड़ा कराते हैं। तो मैंने कहा कि भाई मैं सीधा साधा आदमी हूँ, थोड़ा सा खा पी लेता हूँ बस। तो मैंने सऊदी नाश्ते पे इक्तिफा कर लिया। वरना आप जब भी आएँ तो पाया रोटी इनसे ज़रूर खाएं। ये पाए बड़े ज़बरदस्त खिलाते हैं ले जाकर। लेकिन वो क्या है ना कि बस मैं क्या सीधा साधा बच्चा हूँ, इसलिए मैं सऊदी नाश्ता थोड़ा सा कर लूँगा, मामूली सा छोटा सा एकदम। तो अभी आपको सबसे पहले हम सऊदी नाश्ता दिखाएंगे और सऊदी नाश्ता करेंगे। उसके बाद फिर इंशाल्लाह आपको ज़ियारत के लिए लेकर चलेंगे। तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए, माहिरा भी रेडी है, माहिरा की मम्मा भी रेडी है, तो चल के मिलते हैं आगे इंशाल्लाह। तो आ चुके हैं अबू जैद, और इसलिए भाई मैचिंग करके आए कि अबू जैद जाना है, मैचिंग करते हैं। फैमिली सेक्शन तो माशाल्लाह फैमिली सेक्शन पूरे ऐसे है। और बैठने के लिए हाय, कैसे हो? कहाँ पे आए हो आप? ऑर्डर देने जा रहे हो? अच्छा, बाय। तो कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो कहाँ पे आए हो आप आज माहिरा को लेके? माहिरा को लेके रेस्टोरेंट पे नाश्ता करने, अभी फिर जाएंगे बाहर ज़ियारत। अच्छा, माहिरा परेशान कर रही है आपको? माहिरा परेशान नहीं करती। ये आपका है फतीरा शुकुलाता, और ये है मासूब बिलगिश्ता वल असल वल मौज़, और ये चटनी है, और ये है गल्लाबा। ये गल्लाबा बिज़ैत, ये जैतून का तेल इसके अंदर है। ये मासूब है, इसके अंदर होता है रोटी होती है, और केला होता है, शहद होता है इसके अंदर, और किश्ता होता है जिसको मलाई कहते हैं। ठीक है, ये खाने में बहुत हेल्दी है और टेस्टी भी है। ये माहिरा के लिए स्पेशल मंगाया है, और ये भी माहिरा के लिए स्पेशल है, जिसको कहते हैं फतीरा शुकुलाता। ये चॉकलेट का बनता है, ये माहिरा के लिए स्पेशल मंगाया है। चलो अब हम जो है नाश्ता करेंगे। ये हमारी चाय है बिलाफिया। ये देखिए, ये है मासूब बिलगिश्ता वल असल वल मौज़, और ये माशाल्लाह बिस्मिल्लाह, या सलाम, बहुत ही ज़बरदस्त बिलाफिया। माशाल्लाह हो चुका है नाश्ता, बहुत ही प्यारा रहा, बेस्ट। हमारे मोहिन भाई ने माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त नाश्ता करवाया आज मुज्जू भाई ने। तबीयत खुश हो गई, एकदम हरी भरी हो गई, एकदम दिल गार्डन गार्डन हो गया माशाल्लाह। और अब जो है हम जा रहे हैं हमारी ज़ियारत की तरफ। तो कुछ देर में पहुंच करके आपको इंशाल्लाह एक बेहतरीन सी ज़ियारत कराएंगे आज इंशाअल्लाह अज़ीज़। हमारे साथ बने रहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सबसे पहले आज जो है हम आपको दिखाने वाले हैं एक बाग जो सलमान फ़ारसी का बाग कहलाता है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं अल्लाह के नबी पर दुरूद भेज के, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अफ़ज़ल सलावातिक बिअददि मालूमातिक व बारिक व सल्लिम अलैहि। तो अभी फ़िलहाल हम लोग जिस बाग में खड़े हुए हैं, ये बाग जो है हज़रत सलमान फ़ारसी के नाम से मरसूम है, उनके नाम से मारूफ़ है, उन्हीं के नाम से मशहूर है। तो इस बाग का एक पूरा लंबा चौड़ा वाक़या है हज़रत सलमान फ़ारसी का, और इस बाग के साथ जो ताल्लुक़ है कि इस बाग का नाम मज़रा सलमान फ़ारसी किस वजह से पड़ा, किस बिना पर पड़ा, ये सारी चीज़ें हम आपको जो है अंदर जा कर के दिखाते हैं। अभी आप हमारे साथ चलिए। तो ये बाग का एंट्रेंस है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सारा बाग है। यहाँ सबसे पहले तो आप जब यहाँ पर एंटर होंगे, यहाँ पर एक छोटी सी दुकान है जिसमें
یہ عجوا کا جو تیل آتا ہے، عجوا کا جو بالوں کے لیے، ان سب چیزوں کے لیے عجوا کا تیل بہت زیادہ مفید ہے۔ اور یہ لبان وغیرہ ہے، کچھ حلویات ہیں، کچھ مٹھائیاں ہیں، یہ کھانے کی مٹھائی ہے جیسے کہ، اور یہ لبان ہے جلانے کے لیے، یہ مہندی ہے مدینہ منورہ کی مہندی، اور جو نبی بوٹی جس کو بولتے ہیں جو اولاد کے لیے ہوتی ہے، وہ یہ نبی بوٹی ہے۔ جن لوگوں کو اولاد وغیرہ نہیں ہوتی تو ان کے لیے یہ جو ہے اس کو پیس کر اس کا پاؤڈر بنا کر کے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اور ایک پاؤڈر آلریڈی آتا ہے دوسرا، تو وہ بھی جو ہے دکانوں میں تیار ملتا ہے، وہ پاؤڈر ہوتا ہے، یہ کھجور کے تنوں کا پاؤڈر ہوتا ہے، اور وہ پاؤڈر کہاں سے ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، اس کی بھی تفصیل انشاءاللہ ہم آپ کو تھوڑی کچھ مختصر بتائیں گے۔ تو بہرحال جیسے آپ یہاں سے انٹر ہوں گے، سب سے پہلے آپ کو یہاں پر یہ شاپ دکھائی دے گی، یہ کھجور عجوا جو ہے، عجوا کا تیل ہے، عجوا کھجور کا تیل ہوتا ہے جو اس کو بالوں کے لیے اور جلد کی بیماریوں کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہاں سے آپ کو مل سکتا ہے، اور زیادہ دام بھی نہیں ہوتے، مطلب نارملی اس میں آپ کو مل سکتا ہے یہاں سے عجوا کا تیل۔ اور یہاں پر بھی آپ کو یہاں پر ایک چھوٹی سی ایک شاپ دکھائی دے گی جہاں پر آپ کو مکسرات ملیں گے، جیسے ڈرائی فروٹ جسے ہم کہتے ہیں مکسرات، تو مکسرات یہاں سے آپ لے سکتے ہیں، مطلب ڈرائی فروٹ ہیں اور اس کے ساتھ میں کچھ نمکین وغیرہ چیزیں ہیں، اور اس کے ساتھ میں یہاں پر بھی یہ زیتون کا بھی تیل ہے، اور بھی چیزیں اس کے ساتھ میں جیسے الائچی وغیرہ، تھوڑے گرم مسالے، چاکلیٹ وغیرہ، یہ ساری چیزیں یہ رکھتے ہیں۔ اور یہ شہد بھی ہے، دیکھیں یہ شہد کے پوڑے کے ساتھ میں باقاعدہ شہد کا جو پوڑا ہوتا ہے یہ پوڑے کے ساتھ میں کم شاید ہوا تھا، یہ 20 ریال کا دے رہے ہیں، چھوٹا ڈبہ جو ہے یہ 20 ریال کا ہے، اور بڑا ڈبہ اگر لینا ہو تو وہ 40 ریال کا ہے، یہ بڑا ڈبہ ہے اور یہ 40 ریال کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مدھ کے پوڑے کے ساتھ میں جو شہد مکھی کا جو پوڑا ہوتا ہے اس کے ساتھ میں ہے۔ اب اللہ ہی بہتر جانے کہ اس میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بہرحال یہ شہد بھی یہاں سے مل سکتا ہے، اور یہ یہاں پر جو ہے وہ کبوتروں کو جو چنے وغیرہ ڈالتے ہیں یہ وہ ہے، اور یہ دقت المدینہ ہے جس کی ہم نے آپ کو پہلے بھی اس کے بارے میں بتایا تھا افطاری کے وقت میں، تو یہ دگا مدینہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دگا مدینہ ہے، اور باقی یہاں سارے مختصرات ہیں، چاکلیٹس وغیرہ ہیں۔ اور اب ہم آگے چل کے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو باغ ہے یہ حضرت سلمان فارسی کے نام سے مشہور ہے۔ آگے آ جائیں، ہم آپ کو آگے بتاتے ہیں کہ یہ باغ کا قصہ کیا ہے، اور اس باغ میں کیا واقعہ ہوا تھا، یہاں اللہ کے نبی نے کس طریقے سے درخت لگائے تھے۔ تو سب سے پہلے تو میں حضرت سلمان فارسی کا ایک مختصر سا آپ کو تعارف بتا دیتا ہوں۔ حضرت سلمان فارسی کو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ آل بیت میں سے ہے، سمجھے، آل بیت میں سے، جبکہ آل بیت سے ان کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سلمان آل بیت میں سے ہے۔ وہ ایسا ہوا تھا کہ جنگ خندق کے موقع پر یہ ہوا تھا کہ انصاری صحابہ الگ تھے اور مہاجرین صحابہ الگ تھے، مطلب تو ان میں حضرت دو ٹیمیں جو اللہ کے نبی نے بنائی تھی، تو حضرت سلمان فارسی کے بارے میں صحابہ کرام مدینے والے کہہ رہے تھے یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے، مکے والے کہہ رہے تھے یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو اس وقت میں یہ ہوا کہ اللہ کے نبی نے جو ہے فرمایا کہ سلمان مجھ میں سے ہے، مطلب سلمان آل بیت میں سے ہے، تو اس لیے حضرت سلمان فارسی کو اللہ کے نبی نے آل بیت میں سے بتلایا۔ تو حضرت سلمان فارسی کا چونکہ ایک لمبا واقعہ ہے، لمبا قصہ ہے، بہت سفر کر کر کے انہوں نے جو ہے یہاں پر اسلام تک پہنچے تھے، اللہ کے نبی تک پہنچے تھے، کہ کتنے راہبوں سے مل کر کے، نجومیوں سے مل کر کے، اور جو مجوسی ہوتے ہیں، جو آگ پرست آتش پرست جو قوم ہوتی ہے ان لوگوں سے مل کر کے اتنے مذہب بدل بدل کر آخر میں جو ہے یہ اللہ کے نبی تک پہنچے تھے۔ اور ان کا بھی ایک لمبا واقعہ ہے کہ ان کو جو آخری جو پادری تھا، اس پادری نے ان سے کہا تھا کہ جب تم آخری نبی سے ملو گے تو وہ آخری نبی سے جب تم ملاقات کرو گے تو اس کی نشانیاں یہ ہوگی، آخری نبی کی نشانی یہ ہوگی کہ آخری نبی جو ہے وہ سید گھرانے سے ہوں گے، سید فیملی سے ہوں گے، اور وہ صدقے کا مال نہیں کھائیں گے۔ اور تیسری نشانی یہ بتلائی تھی کہ ان کے جو مونڈھے جو ہیں، جو شان مبارک ہیں، ان کے جو دونوں کندھے ہیں، دو کندھوں کے بیچ میں جو ہے ان کے ایک مہر نبوت ہوگی۔ تو جب حضرت سلمان فارسی جو ہے جب یہاں پر آئے مدینہ منورہ، لوگوں سے پوچھتے پوچھاتے جب یہاں تک پہنچے تھے، تو حضرت سلمان فارسی نے اللہ کے نبی کو سب سے پہلے تو ایک کچھ کھجوریں صدقے کی نیت سے پیش کی، تو اللہ کے نبی نے کھانے سے منع کر دیا۔ پھر دوبارہ آئے، اس کو ہدیے کی نیت سے پیش کی، تو اللہ کے نبی نے اس کو کھا لیا، تو ایک نشانی پوری ہو گئی۔ پھر دوسری نشانی بھی اسی طریقے سے پوری ہوئی، اور تیسری نشانی جو تھی اللہ کے نبی کے صرف وہ ان کے مونڈھوں پر وہ نشان دیکھنا تھا۔ تو تیسری روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ سلمان 2 نشانیاں تو دیکھ چکے ہو، اب تیسری نشانی بھی دیکھ لو۔ اللہ کے نبی نے خود مہر نبوت ان کو دکھائی، اور اس طریقے سے جو کہ 3 نشانی دیکھنے کے بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ بہرحال جب وہ اسلام قبول کر چکے تو اللہ کے نبی نے ان سے بار بار، اللہ کے نبی جب بھی ملتے تھے ان سے کہتے تھے سلمان اپنے آقا سے جا کر کہو تمہیں آزاد کر دے۔ تو ایک مرتبہ وہ آئے، اور ان کا جو آقا تھا وہ یہودی تھا، ایک یہودی کے غلام تھے مدینہ منورہ میں۔ تو یہاں پر اس جگہ پر جو ہے یہودی کی زمین ہوا کرتی تھی۔ تو اللہ کے نبی نے جب حضرت سلمان فارسی نے آ کر کے کہا کہ بھائی مجھے آزادی چاہیے، تو اس نے ان کے ساتھ 2 شرطیں لگائی۔ ایک شرط یہ لگائی کہ 40 اوقیہ سونا آپ کو دینا ہوگا،
40 औक़िया सोना, 40 औक़िया सोना आपको देना होगा। और दूसरी शर्त उसने ये लगाई कि ये ज़मीन पड़ी हुई यहाँ पर दरख्त लगाओ। उसने एक रिवायत में आता है कि उसने 300 दरख्तों की डिमांड की कि 300 दरख्त तुम्हें लगाने हैं। तो अल्लाह के नबी ने जो है सहाबा किराम से कहा कि उनसुरू इख्वानकुम, कि अपने भाइयों की मदद करो। तो सहाबा किराम ने पौधे ला कर दिए, किसी ने 5 पौधे, किसी ने 7 पौधे, किसी ने 10 पौधे। इस तरीके से उस वक्त में जो है काफ़ी पौधे जमा हो गए। और रिवायतों में आता है कि कुछ अल्लाह के नबी ने खजूर की गुठलियाँ भी मंगाई। इस तरीके से करके 300 पौधे जमा लगाए उस वक्त में। अल्लाह के नबी ने हज़रत सलमान फारसी से कहा कि सलमान, तुम दरख्तों को न लगाना, खड्डे खोद करके रख दो। तो खड्डे हज़रत सलमान ने खोद दिए। अल्लाह के नबी ने खुद अपने हाथ से दरख्त लगाए और खड्डों को बंद किया, पानी दिया। मौरख़ीन ने लिखा है कि उसी साल के आखिर में, मतलब 5-6 महीने के अंदर अंदर जो है पूरा बाग जो है लदा लदा एकदम तैयार खड़ा हो गया था। ये मेरे नबी का मौजज़ा था। एक शर्त तो पूरी हो गई। अब दूसरी शर्त उनकी जो बाकी थी, 40 औक़िया सोना। तो औक़िया एक करेंसी हुआ करती थी उस ज़माने में, वो अरब के ज़माने की, एक पुराने ज़माने की औक़िया करेंसी हुआ करती थी। तो उस करेंसी को जो है सोने की करेंसी जैसे कि होती थी, तो उसमें ये होता था कि मुहक्किकीन ने लिखा है कि औक़िया जो एक औक़िया जो होता है वो 210 ग्राम का, किसी ने कहा 270, किसी ने कहा 280, लेकिन 210 ग्राम पर सारे लोगों का इत्तिफाक है कि 210 ग्राम सोने की जो है एक औक़िया हुआ करती थी। उस यहूदी ने ये शर्त लगाई थी कि तुम्हें कितनी, 40 औक़िया देनी है। 40 औक़िया सोना उसने मांगा था। तो एक जंग के मौके पर जब माल गनीमत जब मदीना मुनव्वरा में आया, तो अल्लाह के नबी ने, उसमें एक छोटा सा सोने का ढेला आया। तो अल्लाह के नबी ने हज़रत सलमान फ़ारसी को बुलाया कि ऐन सलमान, तो ऐन अल फ़ारसी। तो हज़रत सलमान फ़ारसी आया, कहा लब्बैक या रसूलल्लाह, हाज़िर, कि या रसूलल्लाह मैं हाज़िर हूँ। तो अल्लाह के नबी ने वो सोने का जो ढेला था छोटा सा, वो सलमान फ़ारसी को दिया, कहा कि जाओ, जा करके अपने आका को दे दो और तुम्हारी दूसरी शर्त भी जो है वो अदा हो जाएगी। तो सलमान फारसी कहने लगे, या रसूलल्लाह, ये इतना सा सोना, इतने से सोने से मेरी इतनी बड़ी शर्त कैसे अदा होगी। अब आप सोचें कि उसने 40 औक़िया सोना मांगा था। 40 औक़िया सोना, एक औक़िया जो होता है 210 ग्राम का, कुछ मुहक्किकीन ने 210 का। अगर हम 200 ग्राम भी गिनते हैं तब भी 40 औक़िया सोना जो है वो बनता है तकरीबन 8 किलोग्राम। तकरीबन 8 किलो का 40 औक़िया बनता है। हालांकि नबी ने एक छोटा सा ढेला सोने का दिया और कहा कि सलमान, जा करके जो है आप इस ढेले को अपने आका को दे दो और तुम्हारा जो दूसरी शर्त है वो भी पूरी हो जाएगी। तो जब उन्होंने जा कर के दिया, सलमान फारसी ने कहा, या रसूलल्लाह, इतने से ढेले से ये मेरी शर्त कैसे पूरी हो सकती है। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि सलमान, जाओ दे दो। जब उन्होंने जा कर के दिया और उस ढेले को जब मापा गया तो पता चला कि वो 40 औक़िया के बराबर उसमें से सोना निकला। बहरहाल अल्लाह के नबी की बरकतें हैं, कि अल्लाह के नबी की बरकत की वजह से, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बरकत की वजह से, आपके मौजज़े की बरकत से अल्लाह ताला ने जो है उस इतने से ढेले के अंदर से भी 40 औक़िया सोना के बराबर सोना निकाल दिया। तो फिर उसके बाद जो है सलमान फारसी की भी फिर रिहाई हो गई, वो भी फिर आज़ाद हो गए थे। तो अल्लाह ताला ने जो है इस तरीके से उनको यहाँ से रिहाई अता फरमाई। तो ये वही बाग है। हालांकि यहाँ पर जो खजूर के जो ये दरख्त जो लगे हुए हैं, ये उस नस्ल की खजूरें यहाँ पर हैं। उस वक्त जो खजूरें उगी थी उन खजूरों को अजवा कहा जाता है। तो ये दरख्त वो तो नहीं है, लेकिन उस नस्ल की खजूरें हो सकती है। जैसे कि खजूर का जो दरख्त होता है, ये एक दरख्त तैयार होने में 12 से 15 साल लेता है। ठीक है, 12-13 साल तो लेता ही है, 10-12 साल एक दरख्त जो है पूरा जवान होने में, तैयार होने में 12-13 साल का वक्त लेता है। तो उस वक्त, और फिर इसकी उम्र जो होती है तकरीबन 70 साल 60 साल ऐसे इसकी उम्र हुआ करती है। तो चूँकि ये देखें जैसे कि ये दरख्त है, ये दरख्त है अभी, अब इस दरख्त के नीचे मान लो कि ये जो दरख्त से जो ये जो बीज गिरते हैं, अभी ये जो छोटा सा आपको ये दरख्त दिख रहा है, ये इसका बच्चा कहलाता है। या इस तरीके से जैसे वहाँ पर उग रहा है, यहाँ पर ये जो उग रहा है, ये इस दरख्त का बच्चा कहलाता है। तो हो सकता है उस वक्त में जो दरख्त उगे होंगे वो उस वक्त में कोई बच्चे होंगे, उसी दरख्त के बच्चे होंगे, फिर उसकी नस्ल चली होगी, फिर उनकी नस्ल चली होगी। तो हो सकता है इनमें से कोई दरख्त उन्हीं की नस्ल का हो। हालांकि ये नस्ल है तो वही है, उसी नस्ल के दरख्त है, लेकिन उसी तरीके से कोई ना कोई चला होगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या मामला है। लेकिन ये दरख्त कहते हैं कि ये उसी नस्ल की खजूरें हैं जो अजवा खजूर आज जो हम खाते हैं। ठीक है, तो ये दरख्त अल्लाह के नबी के हाथ के लगाए हुए नहीं हैं, ये उनकी नस्ल के हो सकते हैं। ठीक है, तो अभी आप देखेंगे कि इस पे ऊपर आपको खजूरें नज़र आ रही हैं, क्योंकि फल लगने का सीज़न आ चुका है। तो अब फल लग रहे हैं ऊपर, आप देख सकते हैं ऊपर फल लग रहे हैं। अभी फूल आए थे, अब फल आए हैं, अभी इनकी छटाई होगी और इनके कांटे होते हैं इसके अंदर, वो कांटों की सफाई होगी। फिर उसके बाद ये जो बड़े जो खोशे होते हैं, इन खोशों में से कुछ खजूरों को तोड़ तोड़ कर गिरा दिया जाता है ताकि दूसरी जो खजूरें हैं उनको बड़ा होने का स्पेस मिले, उनको जगह मिले। इसलिए इन खजूरों में से जो इन खोशों में से कुछ खजूरों को तोड़ देते हैं। अभी कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि इन खोशों के ऊपर जो है ठेलियाँ पहना दी जाएगी, जिससे परिंदे वगैरह जो है खजूरों को गिरा करके ख़राब ना करें। तो इसका भी एक निज़ाम है अल्लाह का
کہ اس میں بھی نر مادہ کی ایک اللہ نے جو جن سے بنائی ہوئی ہے، کہ اس وقت میں بھی یہ ہوا کرتا تھا کہ کفار مکہ جو تھے یا اس وقت بھی جو مدینے کے بھی لوگ ہوا کرتے تھے، تو اس زمانے میں جتنے بھی یہ کسان جو ہوتے تھے کھجوروں کے، تو وہ لوگ یہ کرتے تھے کہ نر جو ایک تنا ہوتا ہے، یہاں آپ کو میں ایک نر تنا میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، جس سے کہ یہ سامنے کھڑا ہوا یہ نر ہے، یہ سامنے جو کھڑا ہوا یہ نر ہے، اور ایک ادھر نر ہے۔ یہ نر کے جو تنے ہوتے ہیں وہ بہت موٹے ہوتے ہیں، اور مادہ کے جو تنے ہوتے ہیں وہ پتلے ہوتے ہیں۔ تو جو نر کا جو تنا ہوتا ہے، اس نر کے تنے کے اوپر سے جب اس کی سیزن ہوتی ہے تو اس کے اندر سے ایسا کچھ پاؤڈر کی قسم کا نکلتا ہے، اور کچھ پھول نکلتے ہیں، اس پھولوں میں سے پاؤڈر نکلتے ہیں، تو وہ پھولوں کے پاؤڈر کو اٹھا کر کے یہ لوگ جو ہے مادہ کے درخت کے اوپر ڈالتے ہیں، جس سے کھجوریں اچھی اور صحیح سلامت ایک دم نکلتی ہیں، اور بڑے دانے نکلتے ہیں اور اچھے دانے نکلتے ہیں، اس میں مٹھاس بھی آتی ہے، ساری چیزیں آتی ہیں۔ ہمارے یہاں چونکہ ہمارے یہاں انڈیا میں بھی کھجوریں ہوتی ہے، لیکن چونکہ اس میں وہاں پر جو ہے وہاں کے جو کسان ہیں ان کو یہ نر مادہ والا سسٹم وہاں پر نہیں ہو پاتا، اس لیے وہاں کی کھجوروں کے اندر وہ ٹیسٹ نہیں آ پاتا ہے، اور وہاں کی کھجوروں کے اندر وہ بڑا پن اور وہ بڑے دانے اور وہ کوالٹی نہیں آ پاتی۔ تو یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر یہ لوگ اس طریقے سے کرتے ہیں، نر مادہ کو مکس کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جو اجوا کا جو پاؤڈر ملتا ہے، ایک وائٹ کلر کا پاؤڈر جو ہوتا ہے، وہ پاؤڈر ہوتا ہے اسی نر کے اوپر جو نکلنے والا پاؤڈر ہوتا ہے، وہی پاؤڈر یہاں پر بوتل میں ملتا ہے، جس کو بچوں کے لیے لوگ کھاتے ہیں، چونکہ وہ بڑا طاقتور ہوتا ہے۔ جس طریقے سے یہاں پر نر کا پاؤڈر مادہ پہ ڈالا جاتا ہے، تو اسی طریقے سے وہ پاؤڈر کو بھی لوگ جو ہے بچوں کے لیے یوز کرتے ہیں، اور اس کے کافی فائدے بھی ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ جب بھی یہاں پر آئیں تو اس باغ کی ضرور وزٹ کریں، یہاں پر ضرور دیکھیں۔ باغ سلمان فارسی کے باغ کے نام سے مدینے میں بہت سے لوگ بہت سی چیزیں بتایا کرتے ہیں، لیکن میں اکثر صرف ایک دو ہی جگہ بتاتا ہوں، چونکہ دونوں مجھے معتبر لوگوں سے پتہ چلی۔ اور یہاں پر آپ نے باہر بھی ایک دیکھا جو کنواں تھا، اسی کنویں سے جو ہے اس باغ کو سیراب کیا گیا تھا، اور وہ سلمان فارسی کا کنواں وہ کہلاتا ہے، یہ ان کا باغ کہلاتا ہے، حالانکہ ان کا باغ نہیں، ان کے نام سے یہ باغ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کا کوئی باغ نہیں تھا، وہ غلام تھے، لیکن ان کے نام سے یہ باغ جو ہے مشہور ہو گیا۔ تو آخر میں جو ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام دیکھنے والوں کو، بلکہ تمام امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ بار بار جو ہے ان مقدس مقامات پر آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو لوگ بیچارے اسباب نہیں ہیں، جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، اللہ ان کے لیے اسباب اور وسائل پیدا فرمائے کہ وہ یہاں پر آئیں اور ان مقامات کی زیارتیں کریں، اور یہاں کی برکتیں رحمتیں لے کر کے جائیں، کہ یہ وہ جگہ ہیں جہاں پر کسی زمانے میں ہمارے آقا آئے تھے، اور ہمارے آقا نے یہاں پر اپنے ہاتھوں سے درخت لگائے تھے، 300 کے قریب اس وقت میں درخت لگے تھے، 300 کی اس کی ڈیمانڈ تھی، 300 درخت اللہ کے نبی نے یہاں پر لگائے تھے۔ تو میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی لوگوں کو، پوری امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ بار بار یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کم از کم موت سے پہلے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ اس زمین کی زیارت ہمیں ضرور کرائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی تمام تجائز تمناؤں کو پورا فرمائے، ہم تمام کے تمام مقاصد کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی نیک و صالح اولادیں ہمیں عطا فرمائے، جن کی اولادیں نافرمان انہیں اللہ تعالیٰ فرما بردار بنائے، اور اللہ تعالیٰ جن کی شادیاں نہیں ان کی شادی کے لیے بہترین جوڑے عطا فرمائے، اور جن کے پاس رزق نہیں ہے، جو بے روزگار ہیں، اللہ انہیں پاک اور حلال روزی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو بار بار ان مقدس مقامات کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سبھی سے درخواست ہے کہ ہماری ان ویڈیوز کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، ہماری چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، جتنا ہو سکے لوگوں تک پہنچائیں۔ بہت سے لوگ جو ہے ہمارے دوست احباب جو ہے جب میں ویڈیوز ان کے پاس بھیجتا ہوں تو وہ مجھے واٹس ایپ پر کمنٹ کرتے ہیں کہ ہاں ماشاءاللہ بہت اچھی بنی ہے وہ، لیکن میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ جہاں دیکھ رہے ہیں وہیں پر کمنٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو واٹس ایپ پر مجھے کہنا نہیں پڑے گا بار بار کہ ماشاءاللہ اچھی بنی ویڈیو اور کافی اچھی جانکاری آپ نے معلومات دی ہو، تو آپ جہاں پر دیکھ رہے ہیں وہیں پر اگر آپ کمنٹ کریں گے تو اس سے ہمارے لوگوں کا حوصلہ بڑھتا ہے، ہماری ٹیم کا حوصلہ بڑھتا ہے۔ تو ہماری ٹیم کے لیے بھی دعا ہے، بیچارے بڑی محنت سے یہ لوگ اس کو ایڈٹ کرتے ہیں، اس کو بناتے ہیں اور فوٹوگرافی کرتے ہیں۔ ہمارے مظفر بھائی بھی ماشاءاللہ بڑی قربانیوں سے مطلب اس کے پیچھے بیچارے ایک ایک چیز کو وہ پوائنٹ کرتے ہیں، اور ایک ایک چیز کو نوٹ کر کے ساری چیزیں اس کو ایڈٹ کر کے لگاتے ہیں، تو ان کے لیے بھی دعا فرمائیں، اور پوری امت کے لیے دعا فرمائیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہمارے مقاصد میں کامیابی عطا فرمائیں، اور جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیوز کو آپ لوگوں تک پہنچائیں۔ آخر میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم تمام کے تمام جائز مقاصد کو پورا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مزید ویڈیو کے لیے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں، اللہ حافظ۔